جزاك الله احسن الجزاء. قاری باتی فیضی صاحب کو بھی چیئرمین ماڈرن پبلک اسکول کی جانب سے تہنیت پیش کی جا رہی ہے. تابش ریحان صاحب شاہد آرام فرما رہے ہیں انشاءاللہ. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم. اللهم أنت السلام منك السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارنا نعمكم معفرة، اللهم ارنا ختام قدر قزر فرما، اللهم ارنا سيئات وحسنات مبطل فرما، اللهم صغيرة كبيرة دانستا دانستا ساري جملة قصورك معفرة، اللهم بالخصوص اس مجلس کو قبول فرما، اے اللہ اس نعتیہ محفل کو قبول فرما، اے اللہ عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت رسول کی مجلس سجائی گئی ہے، اے اللہ اس سجانے کو قبول فرما دے، ہماری کمیوں کو کوتاہیوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں اس کا شوق اور جذبہ پیدا فرما دے، اے اللہ اس کی اہمیت کو اس کی افادیت کو اے اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ جن بزرگوں نے جن ہمارے اکابر نے جن شعرا نے نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمارے ایمان کو جلا بخشی ہے، ہمارے ایمانی جذبات کو اے اللہ جس طریقے سے پروان چڑھایا ہے، ہمارے دل میں حب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدار فرمایا ہے، اے اللہ ان کی محنتوں کو ان کے آنے کو ان کے مجاہدات کو قبول فرما. اے اللہ جن لوگوں نے اے اللہ اس مجلس کو سجایا ہے اور اس میں جس طرح سے تعاون کیا ہے، اے اللہ ان کی محنتوں کو اے اللہ ان کی تعاون کو قبول فرما لے، اے اللہ ان کی تمام ضرورتوں کو پورا فرما دے، اے اللہ ان کی جتنی جائز تمنا ہے مقاصد ہے اللہ اس میں کامیابی اور کامرانی عطا فرما دے. مولا ان سب کو اپنی جانب سے بہترین بدل عطا فرما دے. مولا ان کی حکمت سے ہم کلمات تشکر کر سکتے ہیں لیکن حقیقت میں آپ اے اللہ ان کے ساتھ حسن کا معاملہ فرما. اے اللہ اے اللہ آج جو حالات سے سب مسلمان گزر رہے ہیں جن پریشانیوں سے گزر رہے ہیں اے اللہ آپ جانتے ہیں اس وقت فلسطین کی کیا حالات ہیں. اے اللہ معصوم بچے تڑپ رہے ہیں، مائیں بلک رہی ہے، ان کی آہیں سنی نہیں جاتی، ان کے ٹکڑے جسم کے پرچے اٹھتے ہوئے دیکھے نہیں جاتے. اے اللہ تو موجود ہے، اے اللہ تو موجود ہے، تیرے سامنے سپر پاور طاقتیں بھی کوئی معنی نہیں رکھتی. اے اللہ تو کہاں ہے؟ اے اللہ تو آ جا، اے اللہ تو اپنی طاقت کا ادنا سا مظاہرہ کر دے اور بتا دے مسلمانوں کا خدا زندہ ہے. اے اللہ اے اللہ تیری قہاریت تیری جباریت اے اللہ اتنا سا ظہور فرما دے. اے اللہ مسجد اقصی کی حفاظت فرما دے، بیت المقدس کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہم لاچار ہیں مجبور ہیں، اے اللہ دعا ہی کر سکتے ہیں. جن جن شہداء نے شہادت پائی ہے، جن کے بچوں نے جان شہادت کیا ہے، جن کی گود کو جڑے ہیں مولا ان کے گودوں کو ہرا بھرا فرما دے. جن کے سروں سے سایہ اٹھ چکے ہیں مولا اے اللہ تو ان کا مددگار بن جا، اے اللہ تو ان کا حامی بن جا، اے اللہ تو ان کا ناصر بن جا، اے اللہ تو ان کا محافظ بن جا. اے اللہ اے اللہ تیرے کرم کا واسطہ، اے تیرے رحم کا واسطہ، اے اللہ ہم کو نہ دیکھ، ہمارے اعمال کو نہ دیکھ، ہماری نسبت کو دیکھ. ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہے، آپ کے حبیب کی امتی ہے. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے، ان ظالموں کے ظلم کو ختم فرما دے، اے اللہ ان ظالموں کو نیس نابود فرما دے، اے اللہ ان کے غرور کو مٹی میں ملا دے. اے اللہ
محافظ اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما مظلوموں کی مدد فرما اے اللہ آج وہ بے گھر ہو چکے ہیں اے اللہ بے سہارا ہو چکے ہیں کھانے کے لیے کھانا تک نہیں ہے پینے کے لیے پانی تک میسر نہیں ہو رہا ہے دوائی نہیں مل رہی ہے اے اللہ کبھی آسمان کو دیکھتے ہیں کبھی زمین کو دیکھتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے گی اور کب آئے گی کہاں سے آئے گی وہ دیکھ رہے ہیں اور اسلامی ممالک کی طرف نظر اٹھا کر دیکھ رہے ہیں زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ ہم اس حالت میں ہیں کہ مسلمانوں ساری دنیا والوں اور 56 جو ہے اسلامی ممالک والوں آج کہاں گئی تمہاری طاقتیں اور کہاں گئی تمہارا غیرت آج تمہاری ماؤں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں تار تار ہو رہی ہے بے سہارا بے یار مددگار ہے ایسے وقت میں بھی اسباب کے طور پر اگر اے اللہ اگر لوگوں نے مدد نہ کی تو ہم بھی جرم مجرم ہوں گے بھی قصوروار ہوں گے اے اللہ یہ مجلس یہاں کے مجلس میں حاضر ہونے والے یہ علماء یہ ائمہ کوئی معمولی نہیں ہے پورے وجہ والوں کی جان ہے اے اللہ مساجد کے امام ہے اے اللہ ان کی دعاؤں کو ان کی ہاتھوں دھونے کو اے اللہ کی لاج رکھ لے یہ ہماری جمع ہونے کو قبول فرما لے اے اللہ ہماری ساری ضرورتوں کو ساری حاجتوں کو مولا اپنے خزانے غیب سے پورا فرما دے عالم اسلام کی تمام مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما مساجد کی مدارس کی مراکز کی حفاظت فرما خصوصا حرمین شریفین کی حفاظت فرما مسجد اقصا کی حفاظت فرما کہ فلسطین کے شام کی اے اللہ غزہ کی حفاظت فرما اے اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل کرم سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کے قبول فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ